बाबू नौरोज स्पोर्ट्स कम्प्लेक्स पीसीबी के आल में पाकिस्तान डायमंड जुबली इंटर बैनुल सूबाई थ्रो बॉल चैम्पियनशिप 3 रोज़ा जारी रहने के बाद आज इख्तिताम पजीर हुआ। इख्तितामी तकरीब के मेहमान ख़ास डीजी स्पोर्ट्स दुर्रा बलोच, एजाज़ी मेहमान साबिक डायरेक्टर अमूर नौजवान मोहम्मद अफजल सुलेरी था। गर्ल्स के मुकाबले में सिंध विनर, पंजाब रनर और बॉयज़ के मुकाबले में बलूचिस्तान विनर, सिंध रनर रहा। इस चैम्पियनशिप के ऑर्गेनाइज़र थ्रो बॉल एसोसिएशन बलूचिस्तान के सदर मिस अख्तर थी। मिस अख्तर बलूचिस्तान की वो वाहिद खातून हैं जो इस तरह के बड़े बड़े इवेंट ऑर्गेनाइजिंग करती हैं। आखिर में मेहमान ख़ास दुर्रा बलोच और मोहम्मद अफजल सुलेरी ने ऑफिशनल के साथ साथ सिंध, पंजाब, KPK, इस्लामाबाद, गिलगित बिल्तिस्तान, बलूचिस्तान के सेक्रेटरीज व दीगर ओहदेदारान के साथ विनर, रनर व पोजीशन लेने वाले खिलाड़ियों को अवार्ड दिया गया। आखिर में आए हुए दूसरे सूबों के मेहमानान और साबिक डायरेक्टर अमूर नौजवान मोहम्मद अफजल सुलेरी का कहना था कि मैडम जहाँ पर माशाल्लाह वो कोयटे पे आ गए, बलूचिस्तान पे आ गए, बलूचिस्तान का पूरा निज़ाम और माहौल जो तो आप लोगों ने देखा, जहाँ पर जो हमारे स्पोर्ट बोर्ड की तरफ से जो एक इवेंट मुनक्किद की गई थी, इस हवाले से आप क्या कहना चाहोगे? सबसे पहले तो मैं यहाँ की जो ऑर्गेनाइज़र थे उनके लिए और जो बलूचिस्तान गवर्नमेंट है उनको बहुत शुक्रिया अदा करती हूँ कि उन्होंने बच्चों के लिए स्पोर्ट्स की एक बेहतरीन एक्टिविटी यहाँ मुनक्किद की। जिस तरह का क्लाइमेट है बलूचिस्तान में और स्पोर्ट्स का आपको पता पूरे पाकिस्तान में फुकदान है, ऐसे माहौल में मैं समझती हूँ कि बच्चों के लिए ये पोजीशन और ये माहौल क्रिएट करना चाहिए कि वो स्पोर्ट्स की तरफ राग़िब हों। और ये वाला बहुत अच्छी बात है कि उन्होंने बहुत अच्छे तरीके से यहाँ ऑर्गेनाइज़ कराया, बच्चों को पूरा फैसिलिटेट करने की कोशिश की और उन्होंने बहुत बेहतरीन इंतजाम किए और मेरी तरफ से तमाम टीम को बहुत मुबारकबाद। आप क्या समझती हो अगर आने वाले वक्त में जहाँ पर थ्रो बॉल का नेशनल हो जाए जो हुकूमत बलूचिस्तान कराए, इस सवाल? जी मैं ये समझती हूँ कि ये बलूचिस्तान गवर्नमेंट को भी चाहिए, यहाँ की जो एसोसिएशन है थ्रो बॉल एसोसिएशन, उनका भरपूर साथ दें क्योंकि उन्होंने बहुत अंत तक मेहनत करके यहाँ पे एक बेहतरीन इवेंट ऑर्गेनाइज़ किया है। मैं समझती हूँ कि ये किसी फ़र्द वाहिद का काम नहीं है, ये एक बहुत अच्छी टीम का काम है। एक एक चीज़ को देखना, बच्चों को कंपनसेशन देना, ऑफिशियल्स को देना, ये बहुत बड़ी जिम्मेदारी है और उन्होंने ये काम बहुत अच्छे तरीके से किया है। और कमिंग में अगर ये नेशनल करवाते हैं, नेशनल गेम्स करवाते हैं तो हमारी बेस्ट विशेज़ है और मैं बलूचिस्तान गवर्नमेंट से ये रिक्वेस्ट करती हूँ कि वो अपनी एसोसिएशन की भरपूर हेल्प करें इस मैटर में। थैंक यू सर। माशाल्लाह आप KPK से जहाँ पर आ गए बलूचिस्तान के माहौल और जहाँ पर जो हमारी हुकूमत बलूचिस्तान ने जो इवेंट जहाँ पर तरतीब दी, इस हवाले से आप क्या कहना चाहोगे? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं सबसे पहले बलूचिस्तान गवर्नमेंट का, डायरेक्टरेट ऑफ स्पोर्ट्स एंड यूथ अफेयर बलूचिस्तान का और ख़ासकर DG साहब का जो और सेक्रेटरी साहब का और पूरे डायरेक्टरेट का बेहद मशकूर हूँ कि उन्होंने जिस तरह तमाम टीमों को फैसिलिटेट किया है, उनका एकोमोडेशन, उनके अरेंजमेंट, उनके ट्रांसपोर्टेशन A1 और तमाम बच्चे जितने भी जहाँ से भी आए हैं वो बहुत खुश हैं क्योंकि हर वो फैसिलिटीज़ जो एक प्लेयर को चाहिए होती है वो उन्होंने हमें फ़राहम की है। जहाँ तक गेम की बात है, थ्रो बॉल चूँकि एक नया गेम है, फ़र्स्ट टाइम यहाँ पे बलूचिस्तान में गवर्नमेंट की लेवल पे हुआ था, तो इसके लिए भी मैं गवर्नमेंट ऑफ बलूचिस्तान, डायरेक्टरेट ऑफ स्पोर्ट्स एंड यूथ अफेयर बलूचिस्तान का बेहद मशकूर हूँ और इनके जो सेक्रेटरी हैं जनाब मंजूर सपरा साहब, मैडम जो इनकी प्रेसिडेंट है, उनका भी बेहद मशकूर हूँ कि इन्होंने इतना अच्छा प्रोग्राम यहाँ पे ऑर्गेनाइज़ किया है। और ख़ासकर बलूचिस्तान की टीम को मैं जिनको मैं हर जगह पे अपने बच्चों की तरह ट्रीट करता हूँ और अपनी
یہ دوسری ٹیم بلوچستان کو میں سمجھتا ہوں، چونکہ ہمارے پریزیڈنٹ صاحب جو ہیں میاں خلیق الرحمان صاحب، جو آج کل خیبر پختونخوا میں ایکسائز اینڈ ٹیکسیشن کے منسٹر ہیں، چونکہ وہ بلوچستان سے بلانگ کرتے ہیں، کوئٹہ میں ان کا اپنا گھر ہے، تو انہوں نے ہمیں ہر ٹائم میں یہ کہا ہے کہ بلوچستان ہمارا اور کوئٹہ ہمارا دوسرا گھر ہے، اس لیے بلوچستان کی ٹیم ہماری دوسری ٹیم ہے۔ تو میں بہت خیبر پختونخوا کی طرف سے، اپنی ایسوسیشن کی طرف سے، اپنے پریزیڈنٹ کی طرف سے مبارکباد پیش کرتا ہوں، اور تاکہ انہوں نے یہ چیمپئن شپ میں کامیابی حاصل کری۔ اور ایک بار پھر آخر میں دوبارہ بلوچستان تھرو بال ایسوسیشن کا اور بلوچستان گورنمنٹ کا اور ڈائریکٹریٹ آف اسپورٹس اینڈ یوتھ افیئر بلوچستان کا بے حد مشکور ہوں کہ انہوں نے اتنا اچھا ایونٹ آرگنائز کیا۔ تھینک یو سلیل صاحب، ماشاء اللہ جہاں پر آج جو ایونٹ تھا اس کا کلوزنگ ہو گیا، باقاعدہ بلوچستان ون کیا، اور گرلز کی اگر بات کریں تو گرل میں سندھ نے ون کیا۔ حکومت بلوچستان کی ایک بہت بڑی کاوش ہے، آپ خود بھی جیسے میں نے کل اپنے رپورٹ میں یہی چلایا تھا کہ آپ نے کافی جہاں پر یوتھ کے لیے، کھلاڑیوں کے لیے آپ نے کام کیا تھا، تو آپ کو کیا لگ رہا ہے کہ اس طرح کی ایکٹیویٹیز بہتر ہے یا اس سے اور مزید بہتر ہونی چاہیے؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ میں سب سے پہلے تول ٹی وی کا اور خلیل ساجد صاحب آپ کا بے حد ممنون مشکور ہوں، جس طرح میں دیکھتا ہوں آپ مختلف ایونٹ میں بغیر کسی غرض و لالچ کے اور لوگوں کی یہ ایونٹ کی کوریج کر رہے ہیں اور نوجوانوں کو ہائی لائٹ کر رہے ہیں، تو سب سے پہلے آپ کا شکریہ۔ اور سیکنڈ گورنمنٹ آف بلوچستان کا، اور جس میں عمران کشکی صاحب ہیں، درا بلوچ صاحب ہیں، یقیناً قابل تعریف ہیں، انہوں نے جتنا عرصہ یہ رہے ہیں اور ہیں ابھی بھی، تو جو کام کر چکے ہیں وہ تاریخ کا حصہ ہے۔ اور رہی بات آپ کے کویسچن کی، بالکل اس قسم کے ایونٹ ہونے چاہیے۔ بڑا اچھا ایونٹ تھا، بڑا سکسیسفل تھا، جس میں ہمارے بلوچستان کی جو میل ٹیم ہے وہ ون کی ہے، اور ہماری جو سندھ کی ٹیم جو ہے وہ سیکنڈ پوزیشن پہ آئی، فیمیل میں سندھ فرسٹ آیا اور بلوچستان سیکنڈ آیا۔ تو میں سمجھتا ہوں کہ یہ بہت بڑی اچیومنٹ ہے۔ اس قسم کے ایونٹ ہونے سے نوجوانوں کی صلاحیتوں میں نکھار پیدا ہوتا ہے، آپس میں محبتیں پیدا ہوتی ہیں، اور ایک پیس اور امن کا پیغام بھی جاتا ہے۔ میں تو سمجھتا ہوں کہ نیکسٹ ٹائم اگر گورنمنٹ آف بلوچستان کوئی اس قسم کا ایونٹ جو انٹرنیشنل لیول کا ایونٹ کروائے تھرو بال کا، بہت خوبصورت گیم ہے، بڑی دلچسپ گیم ہے، بڑا لوگ انجوائے بھی کرتے ہیں، تو اس قسم کے ایونٹ ہونے چاہیے۔ اور خاص لاسٹ میں بلوچستان تھرو بال ایسوسیشن کی پریزیڈنٹ مسز اختر اور اس کی پوری ٹیم کا، اور پاکستان تھرو بال فیڈریشن کا بھی مشکور ہوں کہ جنہوں نے مل کر اتنا اچھا ایونٹ آرگنائز کیا۔ تھینک یو سر۔ ان کے حوالے سے آپ کیا کہنا چاہو گے؟ بہت ہی بہترین ایونٹ ہوا، بہت زبردست طریقے سے بلوچستان گورنمنٹ نے آرگنائز کرایا۔ آگے کے لیے بھی میں ان کو بیسٹ وشز میں دیتی ہوں کہ وہ اپنی اسی طریقے سے کارکردگی کو جاری رکھے، تاکہ سارے پلیئر سارے صوبوں سے حصہ لیں اور پورے پاکستان کا نام روشن کریں۔ تھینک یو۔ جی، یہاں پر آئے ہوئے جو مختلف صوبوں کے کھلاڑیاں تھے، ان لوگوں کی آپ لوگوں نے گفتگو سنی، تھرو بال ایسوسیشن، تھرو بال فیڈریشن، ان لوگوں کی آپ لوگوں نے گفتگو سنی۔ ان لوگوں کا بھی یہی کہنا تھا کہ حکومت بلوچستان کو اس طرح کی ایونٹ کرنی چاہیے۔ اگر ہم اس ایونٹ کی بات کریں تو ایسے بہت سے ایونٹ جو بلوچستان کے لیول پہ، چھوٹے لیول پہ بھی ہو رہے ہیں، اور ساتھ میں اگر ہم پاکستانی لیول پہ بات کریں تو پاکستان کے بھی بہت سے پلیئر جہاں پر حکومت بلوچستان اس طرح کی بڑے سے بڑے ایونٹ کروا رہے ہیں، اور خاص کر جہاں پر جو ہمارے دوسرے صوبوں سے آئے ہوئے تھے، ان لوگوں کا یہی کہنا تھا کہ بلوچستان ایک پرامن صوبہ ہے، اور خاص کر بلوچستان میں اس طرح کی ایونٹ کی بہت سخت ضرورت ہے۔ اگر اس سے پہلے کی اگر ہم لوگ بات کریں تو اس سے پہلے اس طرح کی بڑے بڑے ایونٹ نہیں ہو پا رہے تھے۔ جیسے ہی یہ نئے گورنمنٹ آ گئے ہیں، اگر میں اس سے پہلے 2018 میں الیکشن کے بعد، اس سے پہلے ایونٹ تھے لیکن اتنا خاطر خواہ نہیں تھا۔ 2018 کے بعد بڑے بڑے ایونٹ یہاں پر ہو رہے ہیں، اور مزید اس طرح کی بڑے ایونٹ کی ضرورت ہے، تاکہ ہمارے دوسرے صوبے یا دوسرے ممالک میں یہ پیغام جائے کہ بلوچستان ایک پرامن صوبہ ہے، بلوچستان باصلاحیت اور ٹیلنٹ لوگوں کا صوبہ ہے۔ کیمرہ ٹیم کے ساتھ خلیل ساجن، تول ٹی وی، کوئٹہ، بلوچستان۔